Allahu Akbar, Allahu Akbar. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله آزاد ویلفیئر ٹرسٹ آپ حضرات کے تعاون سے سندھ کے صحرائی علاقہ تھرپارکر میں ایک عرصہ سے پانی کے پروجیکٹ پر کام کر رہا ہے جس سے اس وقت ہزاروں لوگ جانور اور پرندے اپنی پیاس بجھا رہے ہیں اس وقت گرمی کے دن ہیں اور تھرپارکر کا علاقہ ویسے بھی سخت گرم ہے وہاں پر دیہات کے علاقوں میں بجلی کی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے مساجد کے اندر لوگوں کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اسی وجہ سے ہم نے مساجد میں روشنی اور ہوا کا انتظام کرنے کے لیے سولر سسٹم پروجیکٹ شروع کیا ہوا ہے جس کے تحت اب تک الحمدللہ آپ حضرات کے تعاون سے 27 مساجد میں یہ پروجیکٹ مکمل کیا جا چکا ہے اور اس وقت ہمارے پاس تھرپارکر کی اور بھی کئی ایسی مساجد جن کے اندر ابھی تک اس سولر سسٹم کی سخت ضرورت ہے ان کی درخواستیں موصول ہو چکی ہے ہماری معاون حضرات سے خصوصی درخواست ہے کہ آپ حضرات آگے بڑھیں اس پروجیکٹ میں ہمارا ساتھ دیں اپنے اور اپنے پیاروں کے لیے صدقے جاریے بنائیں رب کی بندگی کر کے تم فلاح پاؤ گے رب کی بندگی کر کے تم فلاح پاؤ گے ہر اذان میں تم کو نصرتیں بلاتی ہیں نغمہ ادا کا یہ مختصر تعارف ہے نغمہ ادا کا یہ مختصر تعارف ہے
کو دین و دنیا کی شوکتیں بلاتی ہے کیوں اداس پھرتے ہو راحتیں بلاتی ہے آؤ اے مسلمانوں مسجدیں بلاتی ہے خلد کی طلب کی تھی خوب تم نے رمضان میں خلد کی طلب کی تھی خوب تم نے رمضان میں آؤ آ کے لے لو تم جنتیں بلاتی ہیں بلاتی ہیں شکریہ ادا کرے گا